آمان کی دیتا ہوں. چند ایک مثالیں آپ دیکھیے, امام اہل سنت کو نمازوں سے, دین سے کس قدر محبت ہے. فقہ حنفی میں امام کی قرآن مقتدی کی قرآن ایک ہی ہوتی ہے. جب آپ امام کے پیچھے ہوں گے تو آپ کو تلاوت نہیں کرنی, یہی مسئلہ ہے. اعلی حضرت امام اہل سنت کی زبان میں پڑھ گئے چھالے, جب چھالے زبان میں پڑ گئے تو پھر تلاوت کرنا مشکل ہوتا ہے, صحیح طرح آپ تلفظ ادا نہیں کر پاتے. اور تلاوت نماز میں زبان سے کرنا ضروری ہے. ہمارے بہت سارے نادان ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں اور دلی دل میں تلاوت کرتے ہیں تو پھر وہ نماز ادا نہیں ہوتی. قرآن نماز کا فرض ہے, اور سب سے پہلی جو تکبیر تحریمہ ہے اس کو آواز سے کہنا لازم ہے. چاہے آپ اپنی نماز پڑھیں چاہے امام کے پیچھے پڑھیں, پہلی اللہ اکبر یہ آواز سے کہنا فرض ہے. اللہ اکبر اتنی آواز میں کہ آپ کے کان سن لیں. اگر خالی ہاتھ اٹھا کر ہاتھ باندھ لیے اللہ اکبر نہیں کہا تو نماز کی ابتدائی نہیں ہوئی. اب یہ مسئلہ اعلی حضرت امام علیہ سنت دیکھیے فرماتے ہیں کہ مجھے اس مسئلے کا بہت بڑا فائدہ ہوا زندگی میں. ایک مرتبہ اعلی حضرت کی زبان میں جب چھالے پڑ گئے تو آپ فرماتے ہیں کہ میں امام کے پیچھے فرض نماز تو ادا کر لیتا کہ آپ بیمار ہیں تو ہم سنتیں چھوڑ دیتے ہیں کہ بیماری ہے چلو عذر ہے, لیکن اتنی محبت سنتوں سے کہ امام اہل سنت نے امام صاحب سے کہا کہ آپ فرض کے بعد مجھے سنتیں بھی جماعت سے پڑھا دیں. اور امام نے آپ کو سنتیں جماعت سے پڑھائیں, اور اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ آج مجھے امام اعظم کے لکھے ہوئے اس مسئلے کا ایک اور فائدہ بھی مل گیا کہ کبھی انسان بیمار ہو تو پھر امام کے ساتھ اپنی نماز پوری کر سکتا ہے. ورنہ اگر یہ مسئلہ نہ ہوتا, امام کے پیچھے قرآن کرنا ضروری ہوتی, تو فقیر آج اپنی نماز کو پورا نہ کر سکتا. اندازہ لگائیے, جیسے نماز ہم وتر میں پڑھتے ہیں نا, وتر نماز میں امام کے پیچھے پڑھ لیتے ہیں, تو اعلی حضرت نے عام دن کے اندر ایک امام صاحب کے ساتھ سنتوں کو پڑھا کہ میری سنت نہ چھوٹے اور سنت ادا ہو جائے. ایسی محبت تھی نماز سے, اپنی زندگی میں نماز کو قضا نہیں کیا. امام اہل سنت اعلی حضرت رضی اللہ اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ, اب دیکھتے جائیے کس قدر محبت قرآن سے. جو علماء ہوتے ہیں ان کی قرآن کی تلاوت اتنی ہوتی ہے کہ حافظ نہ بھی ہوں تو بھی جگہ جگہ سے ان کو آیات یاد ہوتی ہیں, بات بات پر واقعات یاد ہوتے ہیں, پوری پوری آیتیں پوری پوری سورتوں کے کئی سارے مقامات سے حفظ ہوتا ہے معاملہ زبان اور ذہن میں. اعلی حضرت امام اہل سنت حافظ نہیں تھے, لوگوں نے حافظ کہنا شروع کر دیا تو آپ نے دل میں یہ خیال سے کہ یا اللہ تیری مخلوق مجھے حافظ سمجھ رہی ہے, اور کل قیامت کے دن اگر ان کو پتا چلا کہ احمد رضا حافظ نہ ہوا تو لوگوں کا گمان جو ایک اچھا گمان ہے وہ جھوٹا ہوگا. ایسا کیوں نہ ہو کہ میں قرآن پاک حفظ کر لوں اور اس خیال کو پورا ہی کر لوں. اعلی حضرت امام اہل سنت نے قرآن پاک حفظ کرنا شروع کیا. حفظ کیے ہوئے لوگوں کو کئی کئی سال گزر جاتے ہیں, لیکن رمضان کا مہینہ آئے ہم تراویح پڑھاتے ہیں تو دو تین مرتبہ دہرانا پڑتا ہے, بار بار دہراتے ہیں پھر جا کر تراویح میں پڑھانے کے قابل ہوتے ہیں قرآن کو. اعلی حضرت امام اہل سنت کا حافظہ دیکھیں, ذہن دیکھیں, سبحان اللہ, ہر روز بیٹھتے ماہ رمضان کے عظیم دن ہے, روزے کی وجہ سے پیاس بھی لگتی ہے تھکن بھی ہوتی ہے, امام اہل سنت دن میں سپارہ یاد کر لیتے ہیں وہی پارہ رات کو تراویح میں سنا دیتے ہیں. ایسا ذہن اللہ رب العالمین نے اس قدر آپ کو ذہنی قوت, ایسی ذہنی طاقت, ایسی استطاعت عطا فرمائی. یہ ولی یہ کامل تھے. ایک ہونا ہے عالم ہونا, ایک ہوتا ہے باعمل عالم ہونا, مخلص ہونا, صادق ہونا. امام اہل سنت ان صادقین میں سے تھے, صالحین میں سے تھے, مخلصین میں سے تھے. اللہ نے بڑی روحانی طاقت سے نوازا تھا. ایک دن نماز پڑھ کر بریلی میں جب باہر نکلے گھر کی طرف جاتے ہوئے تو دیکھا کہ ایک پجمع لگا ہے, لوگ اس کے آس پاس جمع ہیں. ایک ہندو ہے, وہ لوگوں کو کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھو لوگوں میری طاقت کیا ہے, میں جناب ایک دھاگے سے بڑی ہوئی بالٹی کو اٹھا لیتا ہوں,
آلہ حضرت امام اہل سنت نے جب اس مجمع کو دیکھا قریب گئے پوچھا کیا ہو رہا ہے کہ حضور یہ شخص تماشا دکھا رہا ہے بری ہوئی بالٹی کو ایک داغے سے اٹھا لیتا ہے داغا نہیں ٹوٹتا یہی کمال ہے آلہ حضرت اس کو دیکھتے رہے ہم لوگ آج کہتے ہیں مجھ پر جادو ہو گیا مجھ پر یہ ہو گیا مجھ پر جناب والا بندش ہو گئی اگر احکام شریعت پر عمل کرتے حضور کی بتائی ہوئی تعلیمات پر عمل کرتے تو آپ پر کوئی جادو اثر نہیں کرے گا دیکھو امام اہل سنت کو آپ نے کہا بھائی ذرا یہ کام کرو اس بالٹی کو چھوڑو میری چپل کو ذرا اٹھا کر دکھاؤ اللہ آلہ حضرت کی چپل اس ہندو کے سامنے رکھی گئی جو بڑی بڑی بالٹیاں اٹھاتا ہے دو کلو پانی سے بھری ہوئی بالٹی کو اٹھانے والا اس کے سامنے جناب چند گرام کی چپل رکھ دی گئی آلہ حضرت کی چپل کو جب اس نے اٹھانے کی کوشش کی اس کے ماتھے پر پسینہ آ گیا چہرے پر تشویش آپ کو کوشش کیا جا رہا ہے اپنی پوری طاقت لگا لی لیکن چپل نہیں اٹھتی یہ معاملہ دیکھ کر حیران ہو گیا وہ ہندو اس نے فوراً اپنے منتر کا داغا چھوڑا امام اہل سنت کی قدموں میں گر گیا کہ میں نے بڑے لوگوں کو بے وقوف بنایا اور اپنے جعلی منتروں سے لوگوں سے کھیلتا رہا اور یہ نادان لوگ میری واہ واہ کرتے رہے لیکن آج مجھے پتا چل گیا کہ جب کسی سچے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو یہ جھوٹ نہیں چل سکتا یہ جھوٹ کا کاروبار یہ جھوٹ کا ڈرامہ نہیں چل سکتا آپ جس سچے مذہب سے وابستہ ہیں مجھے بھی اس سے وابستہ کر دیجئے امام اہل سنت کے ہاتھوں پر وہ مسلمان ہو گیا اور اس نے اس جادو کے کام کو چھوڑ دیا تو میرے دوستوں ایسی روحانیت پر ایسی طاقت کے بڑے بڑے ہندو بھی آپ کے ہاتھوں پر مسلمان ہوئے کہ اعلیٰ حضرت کا اللہ کی ذات پر عقیدہ حضور کی ذات پر عقیدہ بہت بلند تھا سفر مدینہ ہے راستے میں کپتان آواز دے رہا ہے کہ جناب ذرا سنبھل کے ہو سکتا ہے کہ ہمارا یہ شپ جو ہے یہ خطرے میں ہے لوگ اپنے اپنے سامان کو باندھنے لگے دعائیں کرنے لگے کوئی مختلف طریقے سے چیخو پکار کرنے لگا اعلیٰ حضرت کی والدہ محترمہ ساتھ ہیں کہتی ہیں احمد رضا تم بھی کمر بستہ ہو جاؤ اعلیٰ حضرت کے ہاتھ میں قلم ہے کاغذ ہے کچھ لکھ رہے ہیں ایسے وقت میں کوئی لکھتا ہے ذرا پریشانی ہو گرمی ہو لائٹ چلی جائے آدمی سے لکھنے پڑھنے کا کام نہیں ہوتا وہاں بدر مچی ہے کپتان میں اناؤنسمنٹ کر رہا ہے اعلانات ہو رہے ہیں سفر چل رہا ہے لوگ پریشان ہیں اور اعلیٰ حضرت لکھ رہے ہیں کہ امی جان کچھ نہیں ہوگا میں نے سفر کی دعا پڑھ لی ہے کہ بیٹا مگر لوگ تیاری کر رہے ہیں اعلیٰ حضرت نعت لکھ رہے ہیں اور یہ وہی نعت تھی جو ابھی شہاب بھائی آپ کو سنا رہے تھے اور اس شعر کو اب لکھنا شروع کر دیا آنے دو یار ڈبو دو اب تو تمہاری جانے آنے دو یار ڈبو دو اب تو تمہاری جانب کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے یہ پیارا شعر لکھا حضور کی بارگاہ میں استغاثہ کیا کہ اب تمہاری جانب سفینہ چھوڑ دیا ہے آنے دینا چاہے تو آنے دے ڈبونا چاہے ڈبو دے ہم نے تو کشتی یا رسول اللہ آپ کی سپرد کر دی ہے اور پھر کیا ہوا میرے کریم سے اگر قطرہ میرے کریم سے اگر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں در بے بہا دیے وہ سفینہ بچ گیا کچھ نہیں ہوا اعلان ہوا کہ وی آر سیف ناؤ ہم اب جو ہے وہ محفوظ ہے کچھ نہیں ہوگا اور تمام کے تمام لوگ بخیر و عافیت پہنچ گئے ایک عالم کا بیان کرنا اور ہے اندر سے عقیدے کا ایمان کا پکا ہونا اور ہے اور وہ تمام خوبیاں اللہ نے آپ کو عطا فرمائی تھی آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے خاص اولیاء و مقربین میں سے ہیں رب کریم آپ کے مزار پاک پر خوب خوب رحمت نازل فرمائے آخر دعوانا